Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman. Don't give in to shaitan. ایک اہم مسئلہ تو یہ ہے کہ میت کی طرف سے قربانی کرنا کیسا ہے. علماء کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے کہ میت کی طرف سے قربانی کی تین صورتیں بنتی ہیں. مرنے والا اگر وصیت کر کے مرا ہے تو ضروری ہے کہ ہر سال اس کی طرف سے قربانی کی جائے. اس میں علماء کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے. اسی طرح اگر زندہ آدمی اپنی قربانی میں مردے کو بھی شامل کر لے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اختلاف ہے علماء کے درمیان کہ اگر ایک الگ سے حصہ مردوں کے لیے قربانی کیا جائے تو اس میں اختلاف پایا جاتا ہے. اس میں دو طریقے کے اقوال پائے جاتے ہیں. علماء کی دو رائے ہے. چند لوگوں کا کہنا ہے کہ میت کی طرف سے الگ سے قربانی جائز ہے. ان کی دلیل یہ ہے صحیح مسلم کتاب الاضاحی کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 1967 بسم اللہ اللہم تقبل من محمد و آل محمد و من امت محمد. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قربانی کی جانور کو جب ذبح کیا تو آپ نے یہ دعا پڑھی بسم اللہ اللہ کے نام سے اللہ اکبر جو بڑا ہے اے اللہ تو مجھ سے قبول کر. پھر آگے کہا وہ آل محمد اور محمد کے خاندان سے قبول کر ومن امت محمد اور محمد کی امت کی طرف سے قبول کر. جو لوگ قربانی کرتے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی طرف سے قربانی کی ہے اور امت میں مردے بھی داخل ہیں. جن کا کہنا یہ ہے کہ قربانی مردے کی طرف سے جائز نہیں ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ ایک اور حدیث ہے جو سنن ابی داؤد کی ہے اس میں وضاحت کے ساتھ موجود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قربانی میری امت میں ان کی طرف سے ہے جنہوں نے قربانی نہیں کی. سنن ابی داؤد کتاب الزہایا کتاب نمبر 16 حدیث نمبر 2810 بسم اللہ اللہ اکبر ھذا عنی و امن لم یزحم من امتی. اللہ کے نام سے جو سب سے بڑا ہے یہ میری طرف سے ہے اور میری امت میں ان کی طرف سے ہے جن لوگوں نے قربانی نہیں کی. تو پتا یہ چلا کہ جن لوگوں نے قربانی نہیں کی ان کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی ہے. لیکن سب سے بڑی دلیل جو لوگ قربانی کے قائل ہیں ان کی دلیل ہے حدیث علی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے جو سنن ترمذی میں ہے. سنن ترمذی کتاب الاضاحی کتاب نمبر 17 حدیث نمبر 1495 علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا ہے اس لیے میں ہر سال دو میڈھے قربانی کرتا ہوں. ناظرین آپ غور کیجئے یہ حدیث صحیح نہیں ہے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ضعیف ہے کمزور ہے اس پر عمل نہیں کیا جا سکتا کیونکہ اس حدیث کے اندر ایک راوی ہے ابو الحسنا جس کے بارے میں حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اپنی کتاب تقریب التہذیب کے ترجمہ نمبر 8086 میں کہا مجہول. اس آدمی کا اتا پتا ہے ہی نہیں وہ مجہول ہے اس کے بارے میں کچھ بھی پتا نہیں ہے پھر وہ حدیث کیسے بیان کر رہا ہے. علامہ البانی رحمہ اللہ جو محدث عصر ہیں وہ اپنی کتاب رواء الغلیل میں لکھتے ہیں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 354 کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی طرف سے جو قربانی کی ہے من خصائص ہی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاصیت ہے. وہ کہتے ہیں ایک عبادت ہے اور وہ عبادت کوئی دوسرا آدمی نہیں کر سکتا. اسی طرح روزہ رکھنا کوئی دوسرا آدمی نہیں رکھ سکتا. چند وہ چیزیں بیان کی گئی جو خصوصیت کے ساتھ ہیں آدمی اس کا روزہ رکھ سکتا ہے جن کے روزے چھوٹ گئے ہیں یا پھر جن کا انتقال ہو گیا ہے جیسے حج کے بارے میں بھی ہے کہ ان کی طرف سے اگر ان کا ارادہ تھا تو آدمی حج کر سکتا ہے. تو چند خاصیتیں اگر ہیں موجود تو آدمی ویسا کر سکتا ہے لیکن ہر آدمی کے لیے اپنا اپنا عمل ہے جو وہ کرے گا اس کے حساب سے ویسا پائے گا کیونکہ وَاللَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى سورہ نجم سورہ نمبر 53 کہ ہر آدمی کے لیے اتنا ہی ہے جتنا کہ اس نے کوشش کی ہے. کہ میت کی طرف سے قربانی کے بارے میں کوئی خاص دلیل نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنی بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے کیا؟ نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بیٹے کی طرف سے کیا؟ نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کی طرف سے کیا؟ نہیں. خاص طور پہ خاص نام کے ساتھ ثابت نہیں ہے. اس لیے علماء جو زیادہ اس کی طرف گئے ہیں ان کا قول یہی ہے کہ ہر آدمی کا اپنا اپنا عمل ہے. یہ صورت جائز نہیں ہے کہ ایک خاص حصہ لے کر میت کی طرف سے قربانی کیا جائے. البتہ دو صورتیں جائز ہے کہ میت اگر
وصیت کر کے مرا ہے تو اس کے وصیت کے نفاذ میں ہر سال قربانی کرنی چاہیے، یا زندہ آدمی اپنی قربانی میں اس کو شامل کر لے تو وہ بھی جائز ہے.